لكي تعجبون ان تبكي السماء دمعا؟ ارے تمہیں حیرت ہے کہ آسمان سے خون کیوں برستا ہے؟ یہ تبری کے صفحات پر موجود ہے اکثر، یہ دستاویز ہے خطری اس واقعے کی صحت کی۔ اور بس اہل عزا اب ختم کر دوں گا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ تم کیوں روتے ہو، اس کے ساتھ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ارے 1400 برس تک آخر کب تک رو گے؟ میں کہتا ہوں خدا کی قسم اس سوال نے میرے رگے دل کو توڑ دیا۔ ارے ہم سے کہتے ہو 1400 برس کے بعد کیوں رو رہے ہو؟ ارے جنہیں بر وقت رونے کا حق تھا انہیں رو لینے دیا ہوتا، حسین کو رونے والیوں کی کمی نہ تھی، زینب ام کلثوم ایسی بہنیں ہیں، فاطمہ و سکینہ ایسی بیٹیاں، لیلا و رباب ایسی بیویاں، سید سجاد ایسا فرزند، مگر رونے کہاں پائے۔ ادھر وارث کی خبر آئی، ادھر اشقیا آگ لے کر خیموں کے پاس آ گئے۔ اب اپنے وارث کی صف ماتم کے